दोस्तों, अगर आप ऐसी ही दिलचस्प कहानियां सुनना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। तो चलें कहानी शुरू करते हैं। मेरा नाम फहद है और मैं एक खूबसूरत नौजवान हूँ। ये वाकया उस वक्त का है जब मैं यूनिवर्सिटी में ग्रेजुएशन कर रहा था। मेरे घर के करीब एक फैमिली रहती थी, शोहर और बीवी जो मेरे कज़न, खाला के बेटे और उनकी बीवी लगते थे। क्योंकि बीवी भी कॉमर्स ग्रेजुएट थी, इसलिए वो मेरी पढ़ाई में मदद करती रहती थी। इसी वजह से मेरा ज़्यादा वक्त उन्हीं के घर पर गुजरता था। मैं वहाँ खाता, पढ़ता और कभी कभार सोता भी। किसी को ये गलत नहीं लगता था क्योंकि वो मेरे भाई और भाभी थे। यहाँ तक कि उनके घर में मेरा एक अलग कमरा भी था जिसे मैं सिर्फ पढ़ाई और नींद के लिए इस्तेमाल करता था। भाभी का नाम ज़ैनब था। वो निहायत खूबसूरत और भरे हुए जिस्म की मालिक थीं। इस वक्त इनकी उम्र 24 साल और मेरी 21 साल थी। शुरुओं में मैं उनके लिए कुछ भी महसूस नहीं करता था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मैं उनके बारे में सोचने लगा। एक रात की बात है, ज़ैनब मुझे पढ़ा रही थीं और भाई अपने कमरे में लेटे हुए थे। रात तकरीबन 10 बजे थी कि भाई ने आवाज दी, ज़ैनब, और कितनी देर, जल्दी आओ ना। ज़ैनब ने आधे रास्ते से उठते हुए कहा, फहद, बाकी कल कर लें, तुम्हारे भाई आज कुछ ज्यादा ही बेचैन हैं। ये कहकर वो जल्दी से अपने कमरे में चली गईं। मैं कुछ देर के लिए सोचता रहा, फिर अचानक समझ में आ गया कि भाई किस बात के लिए बेचैन है। दिल की धड़कन तेज हो गई। आज तक मेरे दिल में भाभी के बारे में बुरे ख्यालात नहीं आए थे, लेकिन ज़ैनब की इस बेचैन कहने पर कुछ अजीब सा लगा। जैसे ही ज़ैनब के कमरे की लाइट बंद हुई, मैंने भी अपनी लाइट बंद कर दी और चुपके से भाभी के कमरे के दरवाजे पर जा खड़ा हुआ। अंदर से सरगोशियों की आवाज आ रही थी, कुछ साफ सुनाई दे रहा था। ज़ैनब ने कहा, क्यों जी, आज इतने बेचैन क्यों हो रहे हैं? भाई ने जवाब दिया, आवा मेरी जान, कितने दिन से तुमने मुझे वक्त नहीं दिया। इतना जुल्म न किया करो मेरी रानी। ज़ैनब ने हंसते हुए कहा, आप ही को फुर्सत नहीं मिलती। फहद का कल इम्तिहान है, उसे पढ़ाना जरूरी था। मैं दिल की धड़कन संभाल न सका, जल्दी से अपने बिस्तर पर लेट गया। लेकिन पूरी रात भाभी के बारे में सोचता रहा, एक लम्हा भी नींद नहीं आई। जिंदगी में पहली बार भाभी के बारे में सोचकर मेरा दिल धड़का। सुबह भाई दफ्तर चले गए और मैं भाभी से नजर नहीं मिला पा रहा था। ज़ैनब किचन में काम कर रही थी और मैं भी किचन में खड़ा हो गया। पहली बार मैंने भाभी को गौर से देखा। गोरा, भरपूर बदन, लंबे घने काले बाल जो कमर तक लटक रहे थे, बड़ी बड़ी आंखें जो बहुत खूबसूरत लग रही थीं। दिल की धड़कन फिर बढ़ गई। मैंने हिम्मत करके पूछा, भाभी, मेरा आज इम्तिहान है और आपको कोई फिक्र नहीं थी? बगैर पढ़ाए ही आप कल रात सो गए। ज़ैनब ने हंसते हुए कहा, कैसी बातें कर रहा है फहद, तेरी फिक्र न करूं तो किसकी करूं? मैंने कहा, झूठ, मेरी फिक्र थी तो गई, क्यों? ज़ैनब ने जवाब दिया, तेरे भाई ने जो शोर मचाया था, ये पहली बार था जब मैंने भाभी के साथ ऐसे बातें की थीं और वो नाराज नहीं हुई थी। इससे मेरी हिम्मत मजीद बढ़ गई और मैं उनका दीवाना होता जा रहा था। ऐड की छुट्टियां करीब आ रही थीं और ज़ैनब को अपने माँ बाप के पास जाना था। भाई ने ये काम मुझे सौंपा क्योंकि उन्हें छुट्टी नहीं मिली थी। रेलवे स्टेशन पर भीड़ बहुत ज्यादा थी और मुझे ज़ैनब के साथ खड़े होकर उनके लिए टिकट का बंदोबस्त करना पड़ा। धिक्म अपील के बावजूद सिर्फ ज़ैनब का रिजर्वेशन हो सका और हम दोनों एक ही सीट पर बैठ गए। मैंने गहरी सांस ली और कोशिश की कि नींद आए, लेकिन दिल में अजीब सी तड़प थी। ज़ैनब ने मैके में मेरी बहुत कदर देखी, हर बात पर ख्याल रखा। 10 दिन के बाद हम वापस आए। भाई और भाभी को देखकर बहुत खुश हुए, लेकिन रात को फिर से मैं चुपके से ज़ैनब के कमरे के दरवाजे के पास जा खड़ा हुआ। भाई खुश थे और अंदर से आवाजें साफ सुनाई दे रही थीं। भाई कह रहे थे,
زینب میری جان، تم نے تو ہمیں بہت ستایا، تمہارے بغیر دل لگتا ہی نہیں تھا۔ یہ سن کر میری دھڑکن پھر تیز ہو گئی۔ میں جلدی سے اپنے بستر پر لیٹ گیا، لیکن پوری رات بھابھی کے بارے میں سوچتا رہا۔ میں 5 فٹ 7 انچ کا ہوں، اپنے کالج کا باڈی بلڈنگ چیمپئن، روز 2 گھنٹے ورزش کرتا ہوں۔ ایک دن میں چھت پر پڑھنے جا رہا تھا۔ زینب کے کمرے کے سامنے سے گزرتے وقت میں نے ان کے کمرے میں جھانکا۔ وہ اپنے بستر پر ناول پڑھ رہی تھی۔ میرے قدم رک گئے اور میں چھپ کر کھڑکی سے جھانکنے لگا۔ کچھ دن بعد ایک دن کالج سے جلدی واپس آ گیا۔ گھر کا دروازہ اندر سے بند تھا۔ میں چپکے سے اپنی کھڑکی کے راستے کمرے میں داخل ہو گیا۔ زینب کچن میں کام کر رہی تھی اور کافی دیر بعد اپنے کمرے میں آئے کچھ گنگنانا بھی رہی تھی۔ میں بستر پر لیٹ گیا جیسے نیند میں ہوں۔ زینب مجھے دیکھ کر چومک گئیں۔ فہد اٹھو، تو اندر کیسے آیا؟ میں نے کہا۔ کالج جلدی ختم ہوا، دروازہ بند تھا، اس لیے کھڑکی کے راستے آیا۔ زینب نے پوچھا، تو کتنی دیر سے اندر ہو؟ میں نے جواب دیا، تقریباً 1 گھنٹے سے۔ زینب کی آنکھوں میں ایک عجب سا شک تھا، جیسے محسوس کر رہی ہوں کہ میں نے ان کے گنگنانے کی آواز سنی۔ پھر زینب کہنے لگیں، آج تیرے بھائی سے تیری شادی کی بات کرنی ہی پڑے گی۔ میں خاموش رہا اور دل دھڑکتے ہوئے ان کے کمرے سے دور ہو گیا۔ اگلے دن بھائی کراچی جانے والے تھے 6 ماہ کی ٹریننگ کے لیے۔ رات کو زینب نیند آنے کا بہانہ بنا کر جلدی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ میں پھر سے چپکے سے ان کے کمرے کے دروازے کے پاس جا کھڑا ہوا۔ اندر سے بھائی اور بھابھی کی باتیں صاف سنائی دے رہی تھیں۔ بھائی کہہ رہے تھے، زینب میری جان، تم نے تو ہمیں بہت ستایا، تمہارے بغیر دل لگتا ہی نہیں تھا۔ یہ سن کر میرا دل پھر دھڑکنے لگا۔ میں نے خود سے کہا، اب اور برداشت نہیں ہو رہا۔ میں نے محسوس کیا کہ میں اب صرف ایک ناظر نہیں، بلکہ دل کی کیفیت کے ساتھ ہر لمحہ جڑ گیا ہوں۔ اگلی صبح بھائی روانہ ہو گئے۔ میں زینب کے ساتھ کچن میں کھڑا تھا اور پہلی بار میں نے ان کی ہر حرکت، ہر نظر اور ہر بات کا بغور مشاہدہ کیا۔ ان کی سفید اور نرم جلد، لمبے گھنے بال اور دلکش مسکراہٹ نے میرا دل جیت لیا۔ میں خود سے کہہ رہا تھا، یہ سب میرے لیے ایک خواب کی طرح ہے۔ کچھ دن بعد میں اور زینب تنہا گھر میں تھے۔ میں نے ہمت کی اور آہستہ سے کہا، بھابھی، میں آپ کے بارے میں سوچے بغیر نہیں رہ پاتا۔ زینب نے میری طرف دیکھا، کچھ لمحے خاموش رہیں، پھر مسکرا کر کہا، فہد، یہ بات تمہیں دل کی ہے یا کھیل؟ میں نے دل کی سچائی کے ساتھ کہا، یہ دل کی سچائی ہے بھابھی، میں واقعی آپ کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ زینب نے کچھ لمحے سوچا اور پھر میری طرف آہستہ سے قدم بڑھایا۔ فہد، تم بہت ایماندار اور نیک دل لڑکا ہو، لیکن یہ سب خطرناک ہے، ہمارے رشتے اور بھائی کی موجودگی کی وجہ سے۔ میں نے کہا، میں جانتا ہوں، لیکن دل کی آواز کو دبانا مشکل ہے۔ میں آپ کے لیے سب کچھ کرنے کو تیار ہوں۔ زینب نے میری آنکھوں میں چھپی جذبات کو پڑھا۔ وہ خاموش رہیں اور پھر آہستہ سے بولیں، اگر واقعی تمہیں میری فکر ہے تو صبر کرو، کچھ وقت بعد حالات بدلیں گے۔ میں نے ان کا ہاتھ پکڑا اور کہا، صبر کرنا تو ممکن نہیں بھابھی، لیکن میں وعدہ کرتا ہوں کہ آپ کی عزت اور خیال رکھوں گا۔ وقت گزرتا گیا اور بھائی کی ٹریننگ کے بعد گھر کی فضا میں تبدیلی آ گئی۔ میں اور زینب زیادہ قریب ہو گئے، لیکن ہر لمحہ ہمیں خود پر قابو رکھنا پڑتا۔ ہماری چھپی ہوئی محبت ہر دن مضبوط ہوتی گئی۔ ایک دن زینب نے خود کہا، فہد، آج سے تم میرے سب سے قریب ہو، لیکن یہ راز ہمارے لیے ہے۔ میں نے دل ہی دل میں خوشی محسوس کی اور اس لمحے میں جان گیا کہ ہماری محبت کی بنیاد مضبوط ہو گئی ہے۔ اب میں ہر رات زینب کے بارے میں سوچتا اور ہر دن ان کے قریب ہونے کا خواب دیکھتا۔ ہماری چھپی ہوئی محبت ہمارے دلوں میں ایک نئی روشنی لے آئی اور ہر لمحہ ہمیں ایک دوسرے کے لیے زیادہ قریب کر رہا تھا۔
یہ کہانی صرف خواہش اور جذبات کی نہیں بلکہ صبر، عزت اور دل کی آواز پر چلنے کی کہانی ہے۔ فہد اور زینب کی محبت چھپی ہوئی تھی، لیکن ہر دن اس کے لیے مضبوط بنیاد بنتا گیا۔ زندگی میں پہلی بار میں نے محسوس کیا کہ محبت صرف دل کی بات نہیں بلکہ صبر، قربانی اور ایمانداری کے ساتھ جینے کا نام ہے۔